अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीम खान एस्ट्रोफार्मिस्ट आपके वीकली हॉरोस्कोप के साथ हाज़िर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खित्ते में मेरे मुसलमान बहन भाई होंगे, खैरियत से होंगे, आफ़ियत से होंगे सही। जब भी आप दुआ के लिए हाथ उठाएँ मेरे लिए, मेरी टीम के लिए और मेरे अहले खाना के लिए और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के तमाम मुसलमानों के लिए अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन किराम, अगर किसी मेरे बहन भाई ने के ज़हन में कोई बात आती है पूछने के लिए, कोई काम है, तो स्क्रीन पर दिए व्हाट्सएप के ज़रिए आप अपना वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करें। अगर आप डायरेक्ट कॉल करेंगे तो वो उठाई नहीं जाएगी। आपने कुछ पूछना है, 1 सवाल के अलावा अगर 2 सवाल हुए तो आपको जवाब नहीं मिलेगा सही। आप 1 सवाल और मुख्तसर अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करके दें और मैं खुद आपको जवाब दूँगा सही। नाज़रीन इकराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ होती हैं, ये आपके ज़ायचे को देखकर उनकी चाल, सितारों की चाल देखकर बयान की जाती हैं। गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है सही। नाज़रीन किराम, वक़्त को ज़ाया करते हुए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम के लिए। एरियस बुर्ज हमल है, सैयारा मरीख़ है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए, उनका ये हफ़्ता कैसा गुज़रेगा सही। इस हफ्ते में किसी करीबी इलाके में सफ़र करने के लिए जाना पड़ सकता है। सैर का भी हो सकता है, मीटिंग का भी हो सकता है, या वैसे ही कोई काम के सिलसिले में आपको जाना पड़ गया। कारोबारी और मुलाज़िम पेशा अफराद को बेहतरीन निजात के लिए हसूल के लिए मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आप समझ रहे हैं कि हम थोड़ा-सा काम करके कहीं ठीक हो जाएँगे, ऐसा मुमकिन नहीं है सही। इस अरसे में घरेलू मामलात में कुछ तब्दीली आती दिखाई दे रही है सही। वालिदैन और बहन-भाइयों के साथ ताल्लुकात की नोयत अगर कशीदगी का शिकार है तो वो बेहतरी होती हुई नज़र आती है सही। जो पिछले कई दिनों से आपके वालिदैन के साथ आपके ताल्लुकात ख़राब थे, वो इंशाअल्लाह अब ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं सही। वो अफ़राद जो तालीम और तरबियत से मुंसलिक हैं, इस हफ़्ते इनकी पोज़ीशन आपको ख़ास फ़ायदेमंद हासिल होगी। यानी कि आपकी जो पोज़ीशन है वो आपको मिलती हुई नज़र आ रही है सही। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेंगे तो कामयाबी नज़र आती है सही, मगर ध्यान से सही। कारोबारी सूरत-हाल के हवाले से हालात साज़गार रहेंगे सही, परेशान मत होइएगा काम के हवाले से, इंशाअल्लाह हालात बेहतर रहेंगे सही। कानूनी मामलात को लेकर परेशान थे, तो ये वक़्त ऐसा है कि आपको इनका हाल मिलने की तवक्को है। यानी कि जो आपके मामलात थे, वो कानूनी नोयत पे आप अफ़सोस कर रहे थे। जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम में कहा है कि आगे बेहतर होता जा रहा है मामलात। जैसे ही यकम अक्टूबर चढ़ेगा, तो ये मामलात जो है ना काफ़ी बेहतर हो जाएँगे जी। सेहत की तरफ ख़्याल करें, सेहत जो है ना अगर ख़राब हो गई, तो फिर लंबे होंगे, घर का खाना इस्तेमाल करें और सदका खैरात करते रहें। पीर को बच्चों में तक़सीम करें, मिठाई वग़ैरह, स्वीट्स वग़ैरह, और हफ़्ते वाले दिन गोश्त का सदका दें। ये 2 चीज़ें जो है ना आपने कंटिन्यूज़ करनी है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। टॉरस बुर्ज सूअर है और सैयारा इसका ज़ोरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेके 20 मई के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ़्ता कैसा गुज़रेगा इस वक़्त अगर आपने अपने मामलात ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किया, तो ऐसा करना बेहतरीन मुनासिब रहेगा सही। अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करने हैं, कोई काम करना है, कोई सरअंजाम देना है, वो चाहे शादी का हो, काम का हो, मकान का हो, कोई काम करना है, तो ये वक़्त आपके लिए बहुत बेहतर है सही। ससुराली रिश्तेदारों से ताल्लुकात में कुछ ख़ास बेहतरी पैदा ना होगी। वरासती मामलात के सिलसिले में अपने अरूज पर रहेंगे सही। और अगर आप पहले तवज्जो ना दे रहे थे, तो अब आपको तवज्जो ज़्यादा देनी पड़ेगी, जिससे आपका विरासत वाला काम जो है ना एहसन तरीके से हल हो जाएगा सही। काम के सिलसिले में और दोस्तों रिश्तेदारों से मिलने के सिलसिले में अंदरूनी मुल्क सफ़र दरपेश आएगा। इसके अलावा टेलीफ़ोकिंग गुफ्तगू भी रहेगी, यानी कि दोस्तों के साथ राब्ता टेलीफ़ोन के ज़रिए कह लें सही, आप नेट के ज़रिए कह लें सही, जिस तरह भी कह सकते हैं वो राब्ता रहेगा सही। हकूमती अफ़सरान से वाबस्ता काम किसी फ़ैसले कुन नतीजा पर पहुँच सकते हैं, ज़रा ज़ोर लगाते रहें तो इंशाअल्लाह होता रहेगा सही।
وہ افراد جو کرائے کا مکان کی تلاش میں ہیں یا دکان ہے یا مکان ہے لینا چاہتے ہیں، ان کو اپنی خواہش کے مطابق چیز ملتی نظر آ رہی ہے۔ یعنی کہ آپ جو چاہتے ہیں، جس طرح کا مکان آپ چاہتے ہیں، جس طرح آپ آئیڈیل رکھنا چاہتے ہیں، تو اس میں نظر آتی ہے، توقع نظر آتی ہے کہ آپ کو مل جائے گا صحیح۔ صحت کی طرف خاص خیال رکھیں، پانی جو ہے وہ ابال کے پئیں، اور پیر والے دن بچوں کو صدقہ دیں اور ہفتے والے دن گوشت کا صدقہ دیں۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جیمنائز برج جوزہ ہے، سیارہ طارت ہے، یا وہ لوگ جو 21 مئی سے لے کے 20 جون کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ یہ تاریخیں آپ کے لیے خوش قسمتی لے کر آئیں گی۔ وہ کون سی ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں ابھی۔ آپ نے آنے والی تاریخیں جو ہیں یہ آپ کے لیے خوش قسمت رہیں گی صحیح، یہ مراد ہے میری۔ ان دنوں میں آپ کو کسی کھانے پینے کی دعوت میں شرکت کا موقع مل سکتا ہے، وہ شادی ہو، بیاہ ہو، پارٹی ہو، محفل ہو، اس میں آپ کو جانے کا اتفاق ہو سکتا ہے صحیح۔ اگر آپ کے کچھ مسائل جو کہ بگڑے ہوئے ہیں، بات چیت کے ذریعے حل ہو جائیں گے یا حل ہو سکتے ہیں صحیح۔ کول مائنڈڈ رہی، حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ رواں دنوں میں ذرائع معاش کے معاملے میں خوشخبری نصیب ہوگی۔ کاروبار کہہ لیں، ذریعہ معاش کہہ لیں سی، آمدنی کہہ لیں سی، اس میں آپ کو خوشخبری ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے سی۔ اس وقت آپ کو اپنے گھر سے بھرپور حمایت ملے گی سی۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک کی خواہشات ہیں تو وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، مگر محنت بہت کرنی پڑے گی سی۔ محنت کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے، ورنہ آپ مشکل میں پھنس جائیں گے، آپ جائیں نہیں گے۔ اگر آپ نے سفر کرنا ہے تو آپ کو زور لگانا پڑے گا، ورنہ آپ کے لیے بہت برا رہے گا صحیح۔ آپ کے جو رشتہ دار ہیں ان سے آپ کو جو توقعات ہے وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ غیر ضروری سفر سے گریز کریں، آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ حادثہ ہونے کا اندیشہ ہے، یار دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کے لیے جائیں گے، یاروں دوستوں کے ساتھ، عزیز و کاروں کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ گھومتے ہوئے نظر آ رہے ہیں صحیح، مگر سفر کے لیے آپ احتیاط کریں۔ سفر احتیاط سے کریں گے تو بہتر ہوگا، صدقہ دے کے جائیے گا تو اس لیے آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کینسر برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، یا وہ لوگ جن کو معلوم نہیں ہے برج کا، 21 جون سے لے کے 22 جولائی کے درمیان جو لوگ پیدا ہوئے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا صحیح۔ یہ جو آنے والے دن ہیں آپ کے سے، یہ گھریلو معاملات میں نشیب و فراز کا تعلق کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر نیچے ہوتا رہے گا صحیح۔ ان دنوں میں احتیاط کریں، بولنے کی، سمجھنے کی، فضول خرچی کی احتیاط کریں، لڑائی کا، بات بگڑنے کا خطرہ ہے صحیح۔ ان دونوں میں سے احتیاط کریں۔ اس عرصے میں لوگوں سے آپ کو کوئی حمایت حاصل نہ ہوگی، وہ چاہے گھر کی ہو چاہے لوگوں کی ہو، حمایت حاصل ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی سی، جس کی وجہ سے آپ کو کچھ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ بہت احتیاط کریں۔ میں نے دبے لفظوں میں کہا ہے، یہ چنگاری ہے، اگر ہوا لگی تو بم بلاسٹ ہو جائے گا سی۔ روپے کے معاملات میں، دین لین میں وقت اچھا گزرے گا اور اچھا ٹائم ہے آپ کے لیے، لیکن ادھار دی ہوئی رقم واپس نہ مل سکے گی، یہ نہ کیجیے گا۔ آپ نے ادھار کوئی مانگتا ہے آپ تو آپ اس سے ادھار نہ لیجیے گا، وہ واپس ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی سی۔ وہ لوگ جو ملازمت کے لیے پریشان حال ہیں، اچھی جاب کے لیے پریشان حال ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ کوشش کریں، انشاءاللہ یہ جا کے نا آپ کی تمنا پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو حسب منشا خوشخبری ملے گی سی، لیکن ترقی یا عہدے میں اضافہ حاصل کرنے کے لیے کافی زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ اگر آپ جس سکیل پر جائیں گے اسی سکیل پر آپ کو ملے گی۔ آپ کہیں گے نا مجھے بڑھ جائے، مگر ایسا نہیں ہے، وہ اگلے سال ہی ممکن نظر آتا ہے۔ ازدواجی زندگی کے جو معاملات ہیں اس میں اچھی خبر نہیں ہے صحیح۔ تو مہمت آکا چھاکی رہے گی سی، ذرا بولتے وقت احتیاط کریں۔ اگر بھی بیگم بچے اور کوئی گھر والے کوئی دو باتیں کرتے تو ایک بات کر کے خاموش ہو جائے، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔
اگر آپ بانڈ خریدنا چاہتے ہیں، لاٹری، ریس وغیرہ خریدنا چاہتے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے بہتر ہے۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئییں ہیں آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی گئی ہیں۔ غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ میرے کسی بہن بھائی نے کوئی بات کرنی ہو، سوال پوچھنا ہو، سکرین پر دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر ہے، یہ میرا ریگولر نمبر نہیں، واٹس ایپ نمبر ہے۔ آپ واٹس ایپ نمبر کے ذریعے وائس میسج کریں مجھے، اور میں خود آپ کو جو ہے نا آپ کے وائس میسج سن کے آپ کو جواب دوں گا۔ صحیح، اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ لیو برج اسد ہے، سیارہ شمس ہے، یا وہ لوگ جو 23 جولائی سے لے کے 23 اگست کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا؟ صحیح، گھریلو حالات اور والدین کے ساتھ تعلقات کا خرابی کا اندیشہ نظر آ رہا ہے۔ بہت بڑا جو ہے نا یہ لڑائی کا جو ہے نا اندیشہ ہو رہا ہے۔ صحیح، آپ جتنا خیرات کریں گے اس ہفتے آپ کے لیے بہتر رہے گا، ورنہ پریشانی جو ہے نا آپ کے ارد گرد ایسے منڈلائے گی جیسے پولیس ایک مجرم کے پیچھے جو ہے نا۔ صدقہ خیرات کریں، اللہ توبہ کریں، آپ پیر والے دن بچوں کو بھی دیں مٹھائی وغیرہ اسکیم میں، اور یہ پورا ہفتہ جو ہے نا جو بھی سمجھ آتی ہے، مگر خاص طور پر منگل کو لال چیز کا صدقہ دیں اور ہفتے والے دن گوشت کا صدقہ دیں۔ باقی جس طرح آپ جو سمجھتے ہیں آپ وہ صدقہ دیں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ سی سیارگان کی نحس اثرات سے آپ کی صحت میں خرابی پیدا ہوگی، کیونکہ آپ کے جو ذائچے میں ستارے ہیں نا وہ آپ کے نحس ہیں، تو اس میں سے جو نا آپ کی صحت بھی جو ہے نا وہ خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ صحیح، ان دنوں صحت پر خصوصی توجہ دیں، آپ ذرا سی کوئی طبیعت خراب ہوتی ہے اس پہ توجہ دیں۔ ملازمت پیشہ افراد کوشش کریں کہ افسران کے ساتھ تعلقات کی نوعیت بہتر بنائیں، خراب نہ کریں، ورنہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ صحیح، جو آپ پچھلے کئی دنوں سے ذہنی طور پر شکار تھے تو اس سے نجات حاصل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ صحیح، انشاءاللہ تعلیم میں آنے والے مشکلات کے حل کے لیے دوستوں اور بہن بھائیوں سے مدد لیں، آپ کو پوری مدد ملے گی۔ صحیح، انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ صحیح، موسیقی، ڈرامے، فلمیں، یہ ان چیزوں پر آج کل جو ہے نا آپ زیادہ توجہ دے رہے ہیں۔ صحیح، شوق بڑھا ہے پرانی نئی فلمیں دیکھنے کا۔ صحیح، شوق کو پورا کرنے کے لیے آپ یار دوستوں کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اور ڈرامے ہوں، اسٹیٹ ڈرامے ہوں یا ویسے ڈرامے ہوں، آپ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر دیکھنا پسند کریں گے۔ صحیح، اگر گھر پر بھی گزاریں گے تو بہتر ہے۔ صحیح، غیر ضروری اخراجات کی میں خاطر خواہ کمی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ صحیح، آپ جو غیر ضروری اخراجات کر رہے تھے تو اس میں کافی سارا جو ہے نا اب اتاؤ جو ہے نا ہو رہا ہے، جو پہلے بلند تھا نا اب نیچے آ رہا ہے۔ صحیح، صحت کی طرف بھی خیال کریں ورنہ صحت زیادہ خراب ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ویرگو برج سنبھلا ہے، سیارہ اس کا طارد ہے، یا وہ لوگ جو 24 اگست کے درمیان سے لے کے 22 ستمبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ بھی کیسا گزرے گا؟ صحیح، ان ہفتوں میں اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اگر تھوڑی سی بھی صحت خراب ہوگی نا تو آپ لمبے ٹائم کے لیے جائیں گے۔ صحیح، صحت بہت بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ صحیح، ادویات کے استعمال میں احتیاط برتیں۔ صحیح، بینک سے قرضہ لینے کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ آپ قرضہ لینا چاہتے ہو تو لے لیں، مل جائے گا۔ صحیح، قریبی جاننے والوں سے آپ کو کوئی فائدہ مل سکتا ہے، اپنے دوستوں سے، رشتہ داروں سے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے۔ صحیح، بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کا کوئی اچھا دور شروع ہوگا۔ صحیح، آپ بیرون ملک کا سفر کر رہے ہیں وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا اور اچھا دور ہوگا انشاءاللہ تعالی، اچھا دور شروع ہوگا۔ صحیح، کوئی موقع بھی مل سکتا ہے، کوئی چیک بھی لگ سکتا ہے۔ صحیح، یہ سفر تجارتی امور کی غرض سے بھی ہو سکتا ہے۔ صحیح، ازدواجی معاملات کے حوالے سے آپ پر اگر نشیب و فراز والا دور چل رہا تھا تو اب وہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ صحیح، حالات آپ کے حق میں بہتر رہیں گے۔ صحیح، اور بہتر ہونا اور شروع ہو گئیں گے۔ صحیح، آمدنی حاصل کرتی نظر آ رہی ہے۔ صحیح، یعنی کہ آسان طریقے سے
آپ جو ہے نا آپ کی آمدنی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ان کاموں پر دور زور دیں صحیح، اور دوسرے کاموں سے پرہیز کریں جس میں آپ کو نقصان دہ ہے صحیح، ورنہ بہت نقصان ہوگا اس سے آپ کو بھی، اور آپ کے کاروبار کو بھی جو ہے نا وہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا صحیح۔ صحت کی طرف بھی خیال رکھیں صحیح، نیا کام مت کرنا ورنہ پیسہ ضائع ہو جائے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لبرا برج میزان ہے، سیارہ زورا ہے، یا وہ لوگ جو 23 ستمبر سے لے کے 22 اکتوبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا صحیح۔ یہ پورا ویک جو ہے نا آپ کی مشکلات میں رہے گا صحیح، نرم گرم یہ سلسلہ کبھی اپ ڈاؤن چلتا رہے گا صحیح۔ کسی گھر کے فرد کی وجہ سے پریشانی بھی آ سکتی ہے صحیح، وہ بچوں کی طرف سے بھی، بہن بھائیوں کی طرف سے، بیوی کی طرف سے، ساس اور سسر کی طرف سے، یا اور بھی کسی رشتہ دار کی طرف سے کوئی گھر میں پریشانی آ سکتی ہے صحیح۔ کاروباری صورتحال کا مزید بہتر بنانے کی غرض سے جو آپ کر سکتے ہیں آپ کریں صحیح۔ اگر آپ دوسری جگہ پر جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں صحیح۔ آپ کا لوگوں میں گراف بلند ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ میرے لوگوں میں وقار نہیں، آپ کا وقار بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ جو مالی لوگ ہیں، جو مالی مالدار ہیں، مالی مستحق ہیں، ان سے آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ آپ کو اپنی امیدیں، اپنی کامیابی اور اپنی خواہشات پورا کرنے کے لیے یہ بہترین وقت ہے صحیح۔ آپ کی بہتر خواہشات اور امیدیں پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اگر آپ کی 10 وشیں ہیں تو اس میں سے سمجھ لیں آدھی ہو جائیں گی، آدھی رہ جائیں گی، وہ اگلے دوران میں پورا ہو جائے گا صحیح۔ اولاد کے ساتھ ناراضگی پیدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ آسان ذرائع سے آمدن حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں آپ کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے صحیح۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ان کاموں سے آپ دور رہیں صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کام کی طرف توجہ دیں، آپ دوسرے کے کام کی طرف توجہ نہ دیں صحیح، ورنہ آپ کے کام میں نقصان ہوگا تو آپ کو مار پڑ سکتی ہے۔ مار سے مراد ہے نقصان کا مطلب ہے میرا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اسکارپیو برج اقرب ہے، سیارہ مریخ ہے، یا وہ لوگ جو 24 اکتوبر سے لے کے 22 نومبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ بھی کیسا رہے گا۔ ان دنوں میں بعض لوگ آپ کی مخالفت کریں گے اور پیک پر کریں گے صحیح۔ وہ دفتر میں بھی ہو سکتا ہے، فیکٹری میں بھی ہو سکتا ہے، ورکنگ میں بھی ہو سکتا ہے، شاپ پر بھی ہو سکتا ہے، وہ اس وقت آپ کے گھات لگائے بیٹھے ہیں کہ آپ کو نقصان ہو سکے۔ اس لیے آپ ان لوگوں سے دشمنی وغیرہ مول نہ لیں، آپ کو نقصان ہوگا ذہنی طور پر بھی، جسمانی طور پر بھی، اور اخلاقی طور پر بھی، تینوں چیزوں کا جو ہے نا وہ نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح۔ جو ملازم پیشہ افراد ہیں ان کے لیے یہ بہترین وقت ثابت نہیں ہوگا، ملا جلا رہے گا، اپ ڈاؤن اپ ڈاؤن اپ ڈاؤن اپ ڈاؤن رہیں گے صحیح۔ ان دنوں میں تبدیلی، ملازمت یا ٹرانسفر سے دو چار ہونا پڑ سکتا ہے۔ وہ لوگ جو اپنی چینجنگ چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ حکومت انہیں آگے پیچھے کرے، اگلے ٹرین میں بھیج دیں یا کہیں دوسرے شہر بول دیں، یہ نظر آتا ہے۔ اس لیے ہم سے آپ سے کہہ رہے کہ آپ جو ہے نا آپ سر جھکا کر کام کریں، آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ ملا جلا ہفتہ ہے صحیح، اچھا برا ہفتہ ہے صحیح۔ آمدنی میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے صحیح، وہ کسی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ بیرون ملک سفر کرنے کی خواہش مند ہیں تو ان میں سے ان دنوں کوشش کریں تو انشاءاللہ آپ کو مثبت نتائج ملیں گے۔ آنے والے دنوں میں آپ رشتہ داروں کے ساتھ، عزیز و کاروں کے ساتھ اور ہمسایوں کے ساتھ آپ کی بول چال کم رہے گی۔ یہ آپ جانتے ہیں کہ کیوں کم رہے گی۔ ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئیاں کی ہیں آپ کے ستارے کے چال دیکھ کر بیان کی گئی ہیں، غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ ناظرین کرام، میرے کسی بہن بھائی نے مجھ سے کوئی سوال کرنا ہو، یہ سکرین پر دیے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے آپ مجھے وائس میسج کریں، میں وائس میسج سن کے آپ کو خود جواب دوں گا صحیح۔ میرا کوئی پی اے نہیں جواب دے گا، کوئی میرا ملازم جواب نہیں دے گا،
मैं कोशिश करता हूँ कि अपने क्लाइंट को खुद समझाऊँ और खुद बात करूँ उससे। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं सजिटेरियन। बुर्ज कौस है, सैयारा मुश्तरी है, या वो लोग जो 23 नवंबर से लेके 21 दिसंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये वीक कैसा रहेगा सही? इस हफ्ते जो आपका कोई कारोबारी मामला है, वो चाहे पंचायती फैसला है या कानूनी फैसला है, वो पाए तकमील तक पहुंच जाएगा। रोजमर्रा मामलात और मसरूफियात बढ़ सकती हैं। अगर आप लोगों से रकम की वापसी का तकाजा करते हैं तो ये हफ्ता अच्छा रिजल्ट देगा। आप अपनी डूबी हुई रकम का मुतालबा कर सकते हैं, तो आपको मिलने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। इन दिनों में कोई खुशखबरी भी मिल सकती है आपको सही, जिसका ताल्लुक आपके माशी ताल्लुकात के साथ भी हो सकता है। आपको बैंक और इससे मुतल्लिका अमूर में देखभाल करना चाहिए। आपके जो बैंक के मामलात हैं, उसमें आप ज़रा देखें, गड़बड़ी सी नज़र आती है सही। क्योंकि जो सितारे हैं ना, वो आपके खिलाफ जा रहे हैं, तो वो आपको परेशानी का बायस बन सकता है सही। मज़हबी जो हैं, उस तरफ आपका ध्यान जा रहा है। मज़हबी अमूर पर आपका ध्यान ज़्यादा जा रहा है सही। अल्लाह तौबा आप ज़्यादा करेंगे सी, नमाज़ रोज़ा ज़्यादा करेंगे सी। रिश्तेदारों या बहन-भाइयों की तरफ से दुःख पहुँचने का अंदेशा है सही। या पहुँच गया होगा या पहुँचने से आपको दुःख होगा सही। रवां दिनों में सफ़र से गुरेज़ करें। अगर बहुत ज़रूरी हो तो सामान की अच्छी तरह देखभाल कर लें। सफ़र के दौरान खाना-पीना कम खाएँ सही, और कोशिश करें कि ढका-बुचा खाना खाएँ, आपके लिए बेहतर रहेगा सही। सेहत की तरफ ख़्याल करें सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं कैप्रिकॉर्न। बुर्ज जद्दी है, सैयारा ज़ोहल है, या वो लोग जो 22 दिसंबर से लेके 19 जनवरी के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ़्ता कैसा रहेगा सही? इस अरसे में लोग आपके साथ काम करने और ताल्लुकात करने पर आमादा हो जाएँगे। काम पर भी आमादा हो जाएँगे, ताल्लुकात बढ़ाने पर भी आमादा हो जाएँगे, क्योंकि आप जैसा व्यापारी, आप जैसा दुकानदार उन्हें बहुत कम मिलता है। ये उन्होंने जो है ना, हर तरफ देख के तो फिर दोबारा रुजू किया उन्होंने आपके तरफ। इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि आप अपनी मामलात पर नज़रसानी करें। अगर 2 बातें हैं तो 2 अपनी मना लें, तो वो मानी जाएँगी इंशाअल्लाह ताला से। और दूसरों के काम पे ना आएँ, आपके लिए ये नुकसानदेह है। दूसरे के काम में दखल ना दें, वो आप बैल मुझे मारने वाला काम होगा, तो ये आपके लिए बेहतर नहीं है। बैंकों से वाबस्ता मालूमात में एहतियात बरतें। किसी को कर्ज देते हुए रकम वापस हासिल करने की कोशिश कर रहे थे, तो रवां दिनों में मतलूबा रकम वापस मिलने की तो तवक्को है। अगले हफ्ते जो है ना, वो आपको पैसे, या आइंदा आने वाले 15 दिनों में आपको पैसे मिलते नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर कुछ जमा पूँजी है, तो वो हालात में बेहतरी के काम लाने के लिए काफ़ी है। आराइश का शौक बढ़ रहा है आपको, घर की सजावट के लिए शौक बढ़ रहा है आपको। आप सोफ़े बदलना चाहते हैं, कर्टन लगाना चाहते हैं, रंग-रोगन लगाना चाहते हैं, ये जुनून आपको इस वक़्त चढ़ा हुआ है सही। तवज्जो आपकी उसकी तरफ रहेगी, शरीक हयात के साथ मोहब्बत बढ़ेगी और सैर और तफरीह के लिए भी जाएँगे। सेहत का भी ख़्याल रखें साथ-साथ। अगर सेहत ख़राब हो गई तो सारे मामलात ख़राब हो जाएँगे। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं एक्वेरियस। बुर्ज दिलु है, सैयारा ज़ोहल है। 20 जनवरी से लेकर 18 फरवरी के दरमियान जो लोग पैदा हुए हैं, उनके लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा सही? अज़दवाजी मामलात के हवाले से आपको इस हफ़्ते में अच्छी खबरें सुनने को मिल सकती हैं सही। अगर आप अज़दवाजी अमूर के मामलात में परेशान हैं, या मंगनी या निकाह करने की ख्वाहिशमंद हैं, या इस हफ़्ते आपको शुरुआत करना चाहते हैं, ये ज़रा टेक्निकल बातें मैं आपसे कर रहा हूँ, मैं आपको तशरीह कर देता हूँ। आप इस हफ़्ते में कोई भी काम करना चाहते हैं, निकाह करना चाहते हैं, मंगनी करना चाहते हैं, कोई काम शुरू करना चाहते हैं ऐसे ही, तो आप
शुरुआत करें, आपके लिए बेहतर रहेगा सही। कारोबारी अफराद को इन दिनों में किसी जगह से पार्टनरशिप की ऑफर भी आ सकती है, जो आपको फ़ायदा दिलवा सकती है अगर आप गौर से चलें तो इंशाअल्लाह ताला। खुफिया दुश्मन आपके खिलाफ जो है ना साजिशें बना रहे हैं, उनसे गाफिल मत होइएगा सही। ज़हनी और जिस्मानी नुकसानात पहुँचने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे सही। दुश्मन जो हैं आपको हर तरफ से ज़ेर करने की कोशिश करेंगे सही। आप अगर हमसे रुजू करेंगे तो हम आपको थोड़ा-सा मशवरा दे देंगे सही। अगर आपने मिसाल के तौर पर सुरह रंग का अकीक का इस्तेमाल कर लें, तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा सही। इनामी स्कीमें, बॉन्ड, लॉटरी वगैरह खेलना आपको माली फ़ायदा दिलवा सकता है। सेहत की तरफ ख़्याल रखें। अगर सेहत ज़रा-सी ख़राब होती है तो अपने डॉक्टर से रुजू करें सही। इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। पाइसिस बुर्ज होत है, सैयारा मुश्तरी है, या वो लोग जो 19 फरवरी से लेकर 20 मार्च तक के दरमियान में पैदा हुए, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा से। जैसे ही ये हफ्ता शुरू होगा, वैसे ही आपके अखराजात का दौर शुरू हो जाएगा। इसलिए इन दोनों को आने वाले दिनों को बेहतर तरीके से गुजारें। खर्चा बढ़ जाएगा, ये हफ्ता अखराजात बढ़ाएगा, बेजाका खर्चा करेगा। तो अगर आप ध्यान से करें, सोच समझ के करें, तो नुकसान नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। बेगम कह ले खूब खर्चा करवाएगी। आप इससे पहले कि मुनासिब वो जो है ना मनसूबा बंदी कर ले, तो आपको नुकसान ना होगा। जैसे ही आपको पे मिलती है, आप उसके उसके हिस्से कर लें और उसको खर्च करने के लिए सोचिए कि मैंने कैसे-कैसे खर्च करना है सही। आपको आने वाले दिनों में फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है सही। आपको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है। अगर आप मुलाज़िम पेशा हैं, तो आपको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट भी किया जा सकता है। इसके लिए भी अपने आप को तैयार रखें सही। आपको एक जगह से दूसरी जगह भी जाना पड़ेगा, तो आप खुशनसीबी से चले जाएँ, आपके लिए बेहतर रहेगा सही। आपके करीबी बाज़ करीबी लोग जो हैं ना, वो आपको धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं सही। जिनको आप करीबी दोस्त समझ रहे हैं कि करीबी बहुत करीबी हैं, तो वो आपको धोखा दे रहे हैं, समझ जाएँ आप। आपके लिए इशारा ही काफ़ी है। जिसकी वजह से आपको माली नुकसान भी हो सकता है सही। मज़ीद ये कि आपको खुफिया दुश्मन की तरफ से भी होशियार रहना पड़ सकता है सही, क्योंकि इनकी भी आपके खिलाफ साज़िश जारी करने की कोशिश की गई है। नाज़रीन इकराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ हैं, आपके सितारे की चाल को देखकर बयान की गई हैं। ज़ायचे में जो सितारे होते हैं, उनकी नोयत को देख के बयान की गई हैं। गायब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है। नाज़रीन इकराम, कि मेरे किसी बहन भाई ने कोई भी सवाल पूछना हो, स्क्रीन पर दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए आप कॉल करें। अगर आप रेगुलर कॉल करेंगे तो आपको जवाब नहीं मिलेगा। आपने मुझे वॉइस मैसेज करना है, मैं वॉइस मैसेज खुद सुन के आपको जवाब दूँगा। कोई दूसरा आदमी नहीं सुनता सही। इसी के साथ मुनीब खान एस्ट्रो पामिस को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।